بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے جادو کا توڑ سورہ بقرہ سے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جادو کا توڑ قرآنی آیات سے کس طرح ممکن ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ اس کی تلاوت باعث برکت اور اسے چھوڑنا باعث حسرت ہے، اور اس کی تلاوت کرنے والے پر جادوگر قدرت نہیں پا سکتے۔ ناظرین، اس کائنات کی مالک ہستی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے پاک کلام سورہ بقرہ کی شان میں بیان فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ کی روزانہ تلاوت کرنے والے پر دنیا کے بڑے سے بڑے عامل یا جادوگر کا وار ہرگز نہیں چل سکتا۔ ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن پر قرآن پاک نازل ہوا، ان سے بڑھ کر قرآن کریم کے فیض کو بھلا کون سمجھ سکتا ہے۔ اسی لیے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے ہمارے سلسلے کے ایک بزرگ، جو کہ روحانیت کی دنیا میں ایک استاد کی حیثیت رکھتے ہیں، عرصہ دراز سے سورہ بقرہ کی تلاوت ان کی زندگی کا معمول ہے، اور ہر سال ماہ رمضان میں اللہ پاک کی رحمت سے وہ سورہ بقرہ کے فیض کا ایک نیا ہی مشاہدہ کرتے ہیں۔ ان کے مطابق سورہ بقرہ کی بے انتہا روحانیت سے سخت جادو کا توڑ کرنے میں نماز فجر سے نماز عشاء تک کا وقت درکار ہے۔ پھر فرمایا کہ جس شخص پر کالے علم کے اثرات ہوں، اسے چاہیے کہ سورہ بقرہ کی آیات کو مشک و زعفران سے ایک سفید کاغذ پر نقش کی صورت میں تحریر کرے، پھر اسم اعظم سبحان اللہ یا قابضو کا ورد 1101 مرتبہ 3 دن کرے، اور نقش سورہ بقرہ پر دم کر دے۔ اس کے بعد اس نقش کو اپنے گلے میں پہن لے۔ انشاءاللہ نقش پہنتے ہی اس کے روحانی اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نقش پہننے والے کو اپنا وجود ہلکا محسوس ہونے لگے گا، اور دل و دماغ بے حد پرسکون ہوتا جائے گا، اور اسے واضح طور پر یہ محسوس ہوگا کہ کوئی غیبی طاقت ہے جو اس کے وجود سے شیطانی اثرات، وسوسے، ڈر، خوف اور وہم کو ختم کر رہی ہے۔ اس نقش میں موجود سورہ بقرہ کی روحانیت ہر قسم کے شریر دشمنوں، عاملین، جادوگر اور حاسدین کے شیطانی وار اور کالے علم کے اثرات کو ہرگز اس انسان پر مرتب نہ ہونے دے گی جس کے پاس یہ نقش بحفاظت رکھا ہو۔ ناظرین، اگر آپ نقش سورہ بقرہ خود تحریر نہیں کر سکتے، تو بزرگوں کے ہاتھ مبارک سے تحریر نقش سورہ بقرہ آپ ہمارے روحانی سینٹر سے عہد کے ذریعے فری بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ نقش سورہ بقرہ عہد کے ذریعے فری حاصل کرنے کے لیے دیے گئے فون نمبرز پر براہ راست رابطہ قائم کریں۔ مرد حضرات 0306511124، اور خواتین 0321797089 پر رابطہ قائم کریں۔ شکریہ۔ ناظرین، ہمارے بزرگ آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک کی ذات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں آپ اور آپ کے اپنوں کو ہر قسم کے جادو ٹونے، جادوگر، شریر دشمنوں اور حاسدین کے شر سے محفوظ فرمائیں، اور آپ ہمیشہ اللہ کی پناہ میں رہیں۔ آمین سم آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور وزٹ کریں www.pray.net.pk۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔